السلام علیکم ناظرین، میں ہوں وقاص احمد صدیقی فرام کراچی پاکستان. میں کامن مین ہوں، سویلین ہوں اور پاکستان کراچی کا رہائشی ہوں. تو میرا یہ ویڈیو بنانے کا یہ مقصد تھا کہ میسج جائے انڈین عوام کو، خاص طور پر آر ایس ایس، بی جے پی، بھارتیہ جنتا پارٹی کو اور مودی کو. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ دیکھو، انڈیا میں جو بھی ہو رہا ہے نا، یہ سراسر ناانصافی ہے، یہ ظلم ہے، یہ جبر ہے، یہ ستم ہے. وہاں کی عوام جو کہ پرامن عوام ہے، مسلم عوام ہے، ان کا وہاں کے دنگے فسادوں سے کوئی تعلق نہیں ہے. لیکن ان کے ساتھ جو سچویشن کریٹ کی جا رہی ہے، بی جے پی اپنے آر ایس ایس گنڈوں سے مسجد جلوا رہی ہے، مسجد پر انڈیا کے فلیکس لگوا رہی ہے اور عوام کو جو پٹوا رہی ہے، قتل عام کروا رہی ہے، جلاؤ گھراؤ، مسلم آبادی کو نشانہ بنایا جا رہا ہے، خصوصاً مسلم آبادی کو ٹارگیٹ کیا جا رہا ہے، مسلم پرسن کو ٹارگیٹ کیا جا رہا ہے، تو یہ سراسر میرے بھائی غلط ہے، یہ ناانصافی ہے. اسلام ایک پرامن اور سکون پسند مذہب ہے. اسلام میں محبت پھیلانا عام ہے، نفرت پھیلانا نہیں. تو آپ سے گزارش ہے کہ یہ سب روکیں. سب سے بڑھ کر انسانیت ہے، انسانیت کو سمجھیں اور پرامن رہیں. اور اللہ تعالیٰ نے جب تک صبر دیا ہے، ہم بھی صبر کر رہے ہیں. ایسا نہیں کہ ہم پیچھے ہیں، ہم پیچھے ہٹیں گے اپنی پاکستانی عوام کا ساتھ دینے سے، یا پھر ہندوستان میں جو ہمارے مسلم بھائی ہیں ان کا ساتھ دینے سے. تو ہم پاکستانی ضرور ہیں، لیکن اس سے پہلے ہم کلمہ گو ہیں. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، یہ ہمارا کلمہ ہے، ہم مسلم ہیں. میں یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ پلیز آپ ان کے ساتھ جو ہے نا اچھا برتاؤ کریں، اچھا بیہیو کریں. اور آپ کے مذہب میں جو بھی ہو، میں نہیں جانتا، لیکن یہاں پاکستان میں بھی بہت ہندو رہتے ہیں، مٹھی، عمر کوٹ، سندھ کے علاقے میں، عموماً کراچی سندھ میں زیادہ تر ہیں، اس کے علاوہ پورے پاکستان میں، لیکن سندھ میں بھی ہیں. لیکن آج تک کبھی آپ کے پاس یہ رپورٹ یا کبھی یہ ویڈیو نہیں گئی ہوگی کہ پاکستان میں کسی مسلم نے ہندو کو جلایا یا اس کے مندر کو توڑا یا نظر آتش کیا. ایسا نہیں ہوا. وہ اس لیے نہیں ہوا کہ یہ ہمارا منہ بولتا ثبوت ہے کہ ہم لوگ کتنے پرامن لوگ ہیں. ہم اپنے مذہب کو مانتے ہیں اور دوسروں کے مذہب کی بھی ہم لوگ پیروی تو نہیں کرتے، لیکن یہ کہ کہنا یہ ہمارے مذہب میں جائز تو نہیں ہے، لیکن ہم دوسرے کے مذہب کا خیال کرتے ہیں. تو اس لیے آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ خدا را آپ لوگ تھوڑا رحم کریں، اللہ کا خوف کریں. اللہ کی لاٹھی بے آواز ہے. شکریہ. وقاص احمد صدیقی فرام کراچی.